میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں نہیں جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں ہے میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے کہ پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو باد سرکار ایک بار مجھ سے کہے آ تیرا جینا مرنا مدینے میں میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے کیسی خوشبو چمن کے گلوں میں خوشبو نبی کے پسینے میں ہے میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے شکریہ